हानिया बदस्तूर अपनी शरारतों में मसरूफ रहती, पूरे घर को सर पर उठाए रखती थी, सबको हंसाती, लेकिन अंदर ही अंदर इसे शामिर का ये बदला हुआ रूप बुरी तरह खटक रहा था। एक रात हवेली के तमाम लोग गहरी नींद सो चुके थे। सिर्फ हानिया के कमरे में टीवी की हल्की सी रोशनी चमक रही थी, जहां वो अपनी हम उम्र कजन और शामिर की छोटी बहन लारीब के साथ बैठी एक सनसनीखेज हॉरर मूवी देखने में मगन थी। कमरे का माहौल अंधेरा था और पॉपकॉर्न का बाउल दोनों के दरमियान रखा था। मूवी के एक डरावने सीन पर लारेब ने डर कर कंबल अपने चेहरे पर तान लिया तो हानिया खिलखिलाकर हंस पड़ी। हानिया ने रिमोट से फिल्म की आवाज थोड़ी धीमी की और सोफे पर सीधे होकर बैठते हुए अचानक पूछा, वैसे लारेब, एक बात बताओ, तुम्हारा ये सरू भाई आजकल इतना खामोश क्यों है? मतलब अब तो मैं इनके सामने जानबूझकर वो काम करती हूँ जो उन्हें बुरे लगते हैं, पर वो कुछ बोलते ही नहीं, मुझे बिल्कुल नजरअंदाज कर रहे हैं। लारेब ने कंबल चेहरे से हटाया और हानिया को छेड़ते हुए मुस्कुराई, क्यों भाई, क्या तुम भाई की डांट को मिस कर रही हो? तौबा करो। हानिया ने फौरन मुंह बनाया और सोफे का कुशन गोद में रख लिया। मैं और इसकी हिटलर की डांट को मिस करूंगी? मैं तो हर नमाज के बाद शुक्राने के नफल पढ़ रही हूँ कि उन्होंने मेरा पीछा छोड़ दिया। मेरी जान छुटी, अब ना कोई हुक्म चलाने वाला है और ना कोई बाजू मरोड़ने वाला। लारेब के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई और वो उदास नजर आने लगी। इसने हानिया का हाथ थाम कर धीमे लहजे में कहा, हानिया, तुम उस दिन सबके सामने भाई की बात नहीं मानी थी और दादी से कहकर उन्हें मुजरिम बना दिया था। वो बस इसी बात पर दिल बर्दाश्ता है और गुस्सा है। यार कितना अजीब और अखरू इंसान है ये। हानिया ने मुंह फट तबीयत के बायस तीखे लहजे में कहा, भला अपनी बीवी के साथ कोई ऐसा करता है? इतनी सी बात पर रिश्तेदारों की तरह मुंह फुलाकर बैठ गए हैं। वो तुमसे मोहब्बत करते हैं हानिया। लारिब ने संजीदगी से इसे समझाया, और जो मर्द मोहब्बत करता है ना, इसे ये पसंद नहीं होता कि इसकी पसंदीदा औरत किसी और के सामने उछल कूद करे या दूसरों की तवज्जो का मरकज बने। वो बस तुम्हें सिर्फ अपने लिए रखना चाहते थे। मोहब्बत? हानिया ने एक जोरदार कहका लगाया, जैसे लारेब ने दुनिया का सबसे बड़ा लतीफा सुना दिया हो। वो हिटलर, वो जाबर इंसान और मुझसे मोहब्बत करेगा? लारेब, ये दुनिया का आठवां अजूबा तो हो सकता है पर हकीकत नहीं। इस जैसा अनरोमांटिक बंदा तो अल्लाह करे किसी को भी ना मिले। जिस तरह का इनका मजाज है, मुझे तो लगता है उन्हें मोहब्बत का मीम भी नहीं पता होगा। अभी हानिया की बात पूरी ही हुई थी कि कमरे के अर्ध खुले दरवाजे के बाहर एक साया लहराया। शामिर वहीं खड़ा था। इसके सर में शदीद दर्द हो रहा था और वो लारेब को चाय का कहने के लिए ऊपर आया था, लेकिन हानिया के मुंह से अपने लिए ये अल्फाज सुनकर इसके कदम वहीं रुक गए। इसके चेहरे पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी, लेकिन उसने अपने गुस्से को बाहर नहीं आने दिया। वो इंतहाई खामोशी से कमरे के अंदर दाखिल हुआ। शामिर को अचानक सामने देख कर लारीब हड़बड़ा कर खड़ी हो गई, जबकि हानिया ने भी खुद को संभाला। हालांकि इसके चेहरे पर अब भी वही जिद्दी तेवर थे। शामिर ने हानिया की तरफ देखा तक नहीं, इसकी नजरें लारेब पर टिकी। लारेब, मुझे सर में बहुत शदीद दर्द हो रहा है, जरा किचन में जाकर मेरे लिए एक कड़क चाय बना दो। शामिर का लहजा बिल्कुल सपाट और संजीदा था। हानिया ने लारेब को उठते देखा तो इसके मुंह फट तबीयत के पीछे छुपी हमदर्दी जाग उठी। वो सोफे से उठी और बोली, लारेब तुम बैठो, मूवी देखो, चाय मैं बना देती हूँ आपके लिए। शामिर ने अब पहली बार अपनी सर्द और गहरी आंखें हानिया के चेहरे पर जमाई। इसके लहजे में बर्फ जैसी ठंडक थी। जरूरत नहीं है, लारेब चाय बनाकर मेरे कमरे में ले आना। वो बस इतना बोला और मुड़कर अपने कमरे की तरफ चला गया। हानिया को इसका ये अंदाज बुरा लगा। इसने लारेब को जबरदस्ती सोफे पर बिठाया। तुम बैठो लारेब, मैंने कह दिया ना मैं बनाऊंगी। सुनसान और खामोश किचन में हानिया ने चाय का पानी चूल्हे पर रखा। हवेली के इस वक्त के सुकूत में सिर्फ बर्तनों की हल्की सी आवाज गूंज रही थी। चाय तैयार हुई तो इसने इसे एक खूबसूरत कप में निकाला और साथ ही फर्स्ट एड बॉक्स से सरदर्द की एक गोली निकालकर ट्रे में रख दी। वो ट्रे संभालती हुई शामिर के कमरे के बाहर पहुंची। दरवाजा खुला था। शामिर बेड पर पुश्त टिकाए आंखें बंद किए बैठा था और अपने माथे को मसल रहा था, जिससे साफ जाहिर था कि वो तकलीफ में है। हानिया खामोशी से अंदर आई और ट्रे साइड टेबल पर रख दी। चाय की खुशबू और बर्तन की आवाज पर शामिर ने आंखें खोली। सामने हानिया को देखकर इसने आईब्रो सुकेरे, तुम क्यों लाई? मैंने लारेब को कहा था, शामिर ने सर्द मेहर लहजे में कहा। हानिया ने अपने हाथ कमर पर रखे और बराह रास्त इससे सवाल किया, क्यों? क्या आप मुझसे नाराज हैं जो मेरे हाथ की चाय भी नहीं पी सकते? शामिर ने एक गहरा सांस लिया, सीधा होकर बैठे और चाय का कप उठाते हुए बोला, नहीं, मैं तुमसे क्यों नाराज होने लगा? तो फिर आप मुझे डांटते क्यों नहीं है? हानिया ने अपनी जिद्दी आदत के मुताबिक जरा शुरू कर दी। शादी के सारे फंक्शंस गुजर गए, मैंने हर जगह हिस्सा लिया, पर आपने मुझे किसी चीज से नहीं रोका, ना ही टोका।
یہ خاموشی کس لیے ہے؟ شامیر نے چائے کی ایک چسکی لی، پھر کپ واپس پلیٹ میں رکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ایسا سکون تھا جو ہانیہ کو خوفزدہ کر رہا تھا۔ تم تو شکر کر رہی تھی نا ہانیہ کہ میں نے تمہیں ڈانٹنا چھوڑ دیا اور تمہاری جان چھوٹ گئی، شامیر نے آرام سے کہا، جس سے ہانیہ کو اندازہ ہو گیا کہ اس نے لاریب کے ساتھ ہونے والی گفتگو سن لی ہے۔ ہانیہ نے نظریں چرائیں لیکن شامیر اپنی بات جاری رکھتے ہوئے بیڈ سے اٹھا اور اس کے قریب آیا۔ اس کا لہجہ اب اتنا سرد تھا کہ حویلی کی موٹی دیواریں بھی کانپ جائیں۔ تمہیں اب مجھ سے ڈرنے یا مجھ سے چھپنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی اگلے 3 4 دنوں میں ایک بزنس پروجیکٹ کے سلسلے میں ملک سے باہر جا رہا ہوں اور میرا یہ ٹرپ کوئی چھوٹا ٹرپ نہیں ہے، مجھے وہاں کم از کم 5 6 سال لگ جائیں گے۔ یہ سنتے ہی ہانیہ کے دل کی دھڑکن جیسے ایک پل کے لیے رک گئی۔ اس نے حیرت اور صدمے سے شامیر کو دیکھا۔ 5 6 سال؟ اس کے منہ سے بامشکل نکلا۔ ہاں، شامیر نے منہ دوسری طرف کر لیا۔ تب تک تمہاری پڑھائی بھی مکمل ہو جائے گی اور تمہیں وہ مکمل آزادی بھی مل جائے گی جو تم چاہتی ہو۔ تم اپنی مرضی کی زندگی گزارنا، جہاں جانا ہو جانا، جو کرنا ہو کرنا، میری طرف سے کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی۔ جب میں 5 6 سال بعد واپس آؤں گا تب سوچوں گا ہماری رخصتی ہونی بھی چاہیے یا نہیں۔ شامیر نے دوبارہ اپنی سرد نظریں اس کے چہرے پر ڈالیں اور بولا، اب تم یہاں سے جا سکتی ہو، مجھے آرام کرنا ہے۔ شامیر کا یہ الٹیمیٹ اور اس کا حد سے زیادہ سرد لہجہ ہانیہ کی زبان کو تالا لگا گیا۔ اس کا وہ منہ پھٹ پن اور ضد جیسے ایک ہی جھٹکے میں غائب ہو گئے تھے۔ وہ بغیر کچھ کہے خاموشی سے مڑی اور دھیمے قدموں سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ ناشتے کی میز پر حویلی کے تمام مرد اور خواتین موجود تھے۔ برتنوں کی ہلکی پھلکی آوازیں تو آ رہی تھی مگر وہ روایتی چہچہاہٹ غائب تھی جو روز صبح ہوا کرتی تھی۔ ہانیہ یونیورسٹی جانے کے لیے بالکل تیار، ہلکے نیلے رنگ کے کرتے اور سفید شلوار میں ملبوس ہال میں داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ رہنے والی شوخی کی جگہ آج ایک عجیب سی سنجیدگی تھی۔ وہ اپنی نشست پر بیٹھی لیکن اس کی نظریں لاشعوری طور پر میز کے دوسرے کونے پر بیٹھے شامیر کو ڈھونڈ رہی تھی، جو اپنے مخصوص رعب دار انداز میں بلیک کافی کا مگ ہاتھ میں لیے اخبار دیکھنے میں مصروف تھا۔ اس نے ایک بار بھی نظر اٹھا کے ہانیہ کی طرف نہیں دیکھا۔ جب سب ناشتے سے فارغ ہونے لگے تو ہانیہ نے اپنے بھائی دانیال کی طرف دیکھا جو اپنی گھڑی دیکھ رہا تھا۔ دانیال بھائی، آپ مجھے یونیورسٹی چھوڑ دیں گے؟ مجھے آج تھوڑی جلدی جانا ہے، ہانیہ نے دھیمے لہجے میں کہا۔ دانیال نے معذرت خواہانہ انداز میں سر ہلایا۔ ارے ہانیہ، معذرت یار، مجھے آج آفس میں ایک بہت ضروری میٹنگ کے لیے جلدی نکلنا ہے۔ میں تو ابھی بھاگنے کی تیاری میں ہوں۔ یہ سن کر دادی جان نے اپنی اینک درست کی اور اخبار پڑھتے شامیر کو آواز دی۔ شامیر پتر، تم تو آفس سکون سے جاتے ہو نا، ذرا ہانیہ کو اس کی یونیورسٹی چھوڑتے ہوئے چلے جانا۔ دادی کا حکم سن کر شامیر نے اخبار طے کیا، مگ میز پر رکھا اور بنا کسی اعتراض کے کھڑا ہو گیا۔ جی دادی، میں چھوڑ دیتا ہوں۔ اس کا لہجہ اتنا ہی سرد تھا جتنا کل رات تھا۔ پورے راستے گاڑی میں ایک سہم کر دینے والی خاموشی چھائی رہی۔ شامیر پوری توجہ سے ڈرائیونگ کر رہا تھا، اس کے چہرے کے تاثرات بالکل سپاٹ تھے۔ ہانیہ جو کبھی 1 منٹ خاموش نہیں بیٹھ سکتی تھی، آج اپنی انگلیاں مروڑتے ہوئے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ وہ کئی بار کچھ بولنے کے لیے مڑی لیکن شامیر کے چہرے کی سختی دیکھ کر اس کی ہمت جواب دے گئی۔ وہ خاموشی دونوں کے درمیان ایک دیوار بن چکی تھی۔ جب گاڑی یونیورسٹی کے بڑے لوہے کے گیٹ کے سامنے آ کر رکی تو شامیر نے سینٹرل لاک کھولا مگر خود ہانیہ کی طرف نہیں دیکھا۔ ہانیہ نے گاڑی کا دروازہ کھولا، ایک پل کے لیے رکی، شاید وہ امید کر رہی تھی کہ شامیر ہمیشہ کی طرح کہے گا وقت پر باہر آ جانا یا کسی لڑکے سے بات مت کرنا، مگر وہاں صرف خاموشی تھی۔ ہانیہ بھاری دل کے ساتھ باہر نکلی اور دروازہ بند کر دیا۔ شامیر نے ایک سیکنڈ ضائع کیے بغیر گاڑی آگے بڑھا دی اور چند ہی لمحوں میں اس کی تیز رفتار گاڑی سڑک کے موڑ پر غائب ہو گئی۔ ہانیہ کافی دیر تک یونیورسٹی کے گیٹ پر کھڑی اسی سمت میں دیکھی جا رہی تھی جہاں سے شامیر کی گاڑی گزری تھی۔ اس کی اداس نظریں اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ شامیر کا یہ خاموش اور بے رخی والا انداز اس کے ضدی دل کو بری طرح کھٹک رہا تھا۔ اسے شامیر کا پرانا گسیلا روپ اس خاموشی سے 1000 گنا بہتر لگ رہا تھا۔ ایک گہرا سانس لے کر وہ اندر کی طرف بھر گئی۔ یونیورسٹی میں سارا دن ہانیہ کا دل کسی چیز میں نہیں لگا۔ وہ کلاس میں پروفیسر کا لیکچر سن رہی تھی مگر اس کے ذہن میں بار بار شامیر کا وہ جملہ گونج رہا تھا، جب میں 5 6 سال بعد واپس آؤں گا تب سوچوں گا کہ رخصتی ہونی بھی چاہیے یا نہیں۔ کینٹین میں جب وہ اپنی سب سے پکی سہیلی علیزے کے ساتھ بیٹھی تو علیزے نے اس کے اترے ہوئے چہرے کو نوٹ کر لیا۔ ہانیہ، کیا بات ہے یار؟ صبح سے دیکھ رہی ہوں تمہارا وہ منہ پھٹ پن کہاں غائب ہے؟ اتنی اداس کیوں ہو؟ علیزے نے چپ کا پیکٹ آگے بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ ہانیہ نے ٹھنڈی آہ بھری اور میز پر سر ٹکا دیا۔ علیزے، وہ شامیر لغاری، اس نے مجھے بالکل نظر انداز کرنا شروع کر دیا ہے۔
وہ مجھ سے بات تک نہیں کر رہے اور اب تو وہ 5-6 سال کے لیے ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے پیچھا چھڑانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ علیزہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تو تم تو یہی چاہتی تھی نا؟ وہ ہٹلر جابر انسان تمہاری جان چھوڑ دے۔ اب جب وہ جا رہے ہیں تو تم خوش کیوں نہیں ہو؟ ہانیہ نے تڑپ کر علیزے کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں سچائی تھی۔ یار وہ مجھے برے کب لگتے تھے؟ وہ تو مجھے بہت اچھے لگتے تھے۔ بس ہاں، ان کی وہ ہر بات پر ڈانٹنے اور پابندیاں لگانے کی عادت سے مجھے تھوڑا مسئلہ تھا۔ اور اور جب شروع میں ہمارا نکاح ہو رہا تھا تو انہوں نے سب کے سامنے بولا تھا کہ میں اس بچی سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ بس ان کی اس بات پر مجھے شدید غصہ تھا اور میری انا جاگ گئی تھی۔ اسی لیے میں ان سے ضد کرتی تھی۔ علیزہ نے مسکرا کر ہانیہ کا ہاتھ تھپتھپایا۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں اس مغرور لغاری سے محبت ہو چکی ہے۔ اب زیادہ سوچو مت، وہ اگر ناراض ہیں تو تم انہیں منا لو۔ منا لوں؟ ہانیہ نے بے بسی سے علیزے کو دیکھا۔ علیزے، تم شامیر لغاری کو نہیں جانتی۔ ان کا غصہ اور ان کی انا ان کے لغاری خاندان کی طرح اونچی ہے۔ میں ایک منہ پٹ لڑکی بھلا اس اکرو اور غسیلے انسان کو کیسے منا سکتی ہوں؟ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ میری شکل بھی دیکھنا چاہتے ہیں یا نہیں۔ دونوں سہیلیوں کی گفتگو اسی کشمکش میں جاری رہی، جہاں ہانیہ کا ضدی دل اب شامیر کی خاموشی کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو چکا تھا۔ یونیورسٹی سے واپسی پر ہانیہ کا موڈ کافی فریش تھا۔ اس کے چہرے کی اداسی اب ایک خاص ارادے میں بدل چکی تھی۔ گھر آتے ہی لاریب سے معلوم ہوا کہ سب لوگ نئے نویلے بھیا کے سسرال دعوت پر جا رہے ہیں۔ اور شامیر؟ وہ نہیں جا رہے؟ ہانیہ نے دل کی دھڑکنوں کو سنبھالتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، بھائی کو آفس میں بہت ضروری کام ہے، وہ رات کو لیٹ آئیں گے، اس لیے ہم سب جا رہے ہیں، لاریب نے تیار ہوتے ہوئے بتایا۔ ہانیہ کو جیسے منہ مانگی مراد مل گئی۔ اس نے فوراً بہانہ گھڑا۔ یار لاریب، کل میرا یونیورسٹی میں بہت ضروری ٹیسٹ ہے، میں اتنی دور جاؤں گی تو تیاری کب کروں گی؟ تم لوگ جاؤ، میں گھر پر ہی رک کر پڑھائی کر لوں گی۔ دادی نے تھوڑا اصرار کیا مگر ہانیہ کی پڑھائی کی لگن دیکھ کر سب حویلی والے روانہ ہو گئے۔ پوری حویلی اب بالکل سنسان تھی اور ہانیہ اکیلی۔ اس نے گھڑی دیکھی، وقت کم تھا اور کام زیادہ۔ وہ فوراً کچن میں گئی اور پورے دل سے شامیر کی پسندیدہ کڑھائی اور لذیذ بریانی تیار کی۔ کچن کے کام سے فارغ ہو کر وہ ڈائننگ ہال میں آئی، مرکزی لائٹس بند کی اور میز کے چاروں طرف خوبصورت موم بتیاں سجا کر انہیں روشن کر دیا۔ مدھم سی زرد روشنی نے پورے ہال کو ایک جادوئی ماحول میں بدل دیا۔ اب باری تھی اس کے خود کی۔ وہ کمرے میں گئی، اچھے سے نہا دھو کر اس نے شامیر کا فیورٹ سرخ رنگ کا کرتا پاجامہ پہنا۔ آئینے کے سامنے بیٹھ کر اس نے آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگایا، بالوں کو کھلا چھوڑا، کانوں میں چھوٹے جھمکے ڈالے اور ہونٹوں پر گہری سرخ لپسٹک لگائی۔ آخر میں اس نے اپنی کلائیوں میں شامیر کی پسندیدہ کانچ کی سرخ چوڑیاں پہنی جو ہلکی سی جنبش پر کھنک اٹھی۔ وہ اس روپ میں بالکل کسی خواب کی شہزادی لگ رہی تھی۔ رات گئے حویلی کے صدر دروازے کا تالا کھلا۔ شامیر لغاری تھکا ہارا اندر داخل ہوا۔ ہمیشہ کی طرح وہ بلیک شرٹ اور بلیک پینٹ میں ملبوس تھا۔ سلیقے سے بنے بال اس کی وجاہت کو مزید بڑھا رہے تھے۔ اس نے ہال کی لائٹس جلانے کے لیے جیسے ہی بٹن پریس کیا، سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے قدم وہیں جم گئے اور دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ سامنے میز پر لذیذ کھانا سجا تھا، موم بتیاں پگھل رہی تھی اور ان کے بیچوں بیچ سرخ لباس میں ملبوس ہانیہ کھڑی تھی۔ شامیر نے ایک پل کے لیے نظریں چرائیں اور اپنے مخصوص غصیلے سرد لہجے میں بولا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ سب کے ساتھ کیوں نہیں گئی؟ ہانیہ نے اس کی بے رخی پر اپنے ہاتھ کمر پر رکھے اور روٹے ہوئے بولی، آپ مجھ سے ناراض ہیں نا؟ میں یہاں آپ کو منانے کے لیے رکی ہوں۔ شامیر نے اپنے کوٹ کے بٹن کھولے اور آگے بڑھتے ہوئے سپاٹ لہجے میں کہا، اپنے اس چھوٹے سے دماغ پر اتنا زور مت ڈالو، میں تم سے ناراض نہیں ہوں، جاؤ جا کر آرام کرو۔ میں آرام کروں؟ ہانیہ کا منہ بن گیا۔ وہ وہیں کرسی پر بیٹھ کر پیر پٹکتے ہوئے رونے والے انداز میں بولی، یعنی اتنی محنت سے کچن میں بیٹھ کر آپ کے لیے کھانا بنایا، خود آپ کی پسند کے رنگ میں اتنی تیار ہوئی اور آپ کہہ رہے ہیں جاؤ آرام کرو؟ آپ کو مجھے آپ کو سمجھ کیوں نہیں آتا؟ میں کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں۔ نکاح کے وقت بھی آپ نے سب کے سامنے یہی بولا تھا کہ وہ بچی ہے، مجھے اس سے نکاح نہیں کرنا۔ اب میں آپ کو چاہنے لگی ہوں تو آپ ایسے کر رہے ہیں؟ کہتے کہتے اس کی بری بری آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو ٹپکنے لگے۔ شامیر نے تڑپ کر اسے دیکھا۔ اس کا سارا غصہ اور سرد مہر انداز ہانیہ کے آنسو دیکھ کر کفور ہو گیا۔ وہ چل کر اس کے بالکل سامنے آیا۔ اس کا وجیحہ سراپا ہانیہ کے سامنے تھا، جس سے ایک مسحور کن خوشبو آ رہی تھی۔ شامیر نے جھک کر اپنے مضبوط ہاتھوں سے اس کے نرم گالوں سے آنسو صاف کیے اور اسے تھوڑے
अपनी तरफ खींचते हुए मध्यम आवाज में बोला, लेकिन तुम तो मुझसे नफरत करती थी ना? नफरत नहीं करती थी, वो सिर्फ गुस्सा था। हानिया ने नजरें उठाकर शामिर को देखा, तो इसका दिल उसके हुस्न पर एक बार फिर ठटक गया। जब दादी ने निकाह का कहा और आपने इनकार किया तो मेरी जिद जाग गई थी, इसीलिए आपको तंग करती थी। अब आप मत नाराज हो और मुझे छोड़कर मत जाए। शामिर के लबों पर एक दिलकश मुस्कुराहट उभरी। तुमसे किसने कहा कि मैं तुम्हें छोड़कर जा रहा हूँ? आपने ही तो कल रात को कहा था 5-6 साल के लिए जा रहे हैं। हानिया ने धीमे से इसकी शरारत पकड़ते हुए कहा, वो मैंने तुमसे मजाक किया था। शामिर ने इसकी नाक को छूते हुए कहा, क्योंकि तुमने इन दिन डांस करके मेरा हुक्म तोड़ा था, तो मैं बस अपनी जिद्दी बीवी से छोटा सा बदला लेना चाहता था। हानिया ने गुस्से से इसे देखा, लेकिन शामिर की मोहब्बत पाश नजरों के सामने वो पिघल कर रह गई। दोनों ने मोमबत्तियों की धीमी रोशनी में एक साथ बैठकर खाना खाया, जहां हानिया अपने हाथों से शामिर को लुक़्मे खिलाती रही। खाना खत्म होने के बाद शामिर ने नहायत नरमी से आगे बढ़कर हानिया के चमकते माथे पर मोहब्बत का पहला बोसा दिया। फिर इसके हाथों की कांच की चूड़ियां अपने लबों से छू लीं और इनके कानों के झुमकों को छूते हुए इसके रेशमी बालों में अपनी उंगलियां फेर दी। रात का आसमान सितारों से चमक रहा था और ठंडी हवा चल रही थी। हानिया ने पूरी तरह महफूज महसूस करते हुए शामिर की गोद में अपना सर रख दिया था और शामिर इसके बालों को सहलाते हुए इससे प्यार भरी बातें कर रहा था। लगारी हवेली के फिजाओं में अब गुस्से और जिद के तूफान थम चुके थे और इनकी जगह मोहब्बत की एक धीमी धीमी खुशगवार महक ने ले ली थी। वक्त ने ऐसा पलटा खाया कि जो दो वजूद एक दूसरे का सामना करने से कतराते थे, अब वो एक दूसरे के बिना अधूरे थे। हवेली का हर फर्द इन दोनों की इस खूबसूरत तब्दीली को महसूस कर रहा था। दादी जान जब भी हानिया को शामिर के लिए अपने हाथों से चाय बनाते या शामिर को हानिया की किसी नादानी पर मुस्कुराते देखती, तो इसका इनका दिल सुकून से भर जाता। सब खुश थे, इनकी जिद्दी गुड़िया को आखिरकार इसका हाकिम मिल गया था, जिसने इसे झुका लिया था, बल्कि अपने दिल का ताज बना लिया था। हानिया की आदतें भी अक्सर बदल चुकी थी। वो लड़की जो पहले अपने हर मसले, हर जिद के लिए दादी या अपने भाइयों दानियाल और अर्सनाल के पास भागती थी, अब चोट भी लगती तो सबसे पहले शामिर का नाम इसके लबों पर आता। यूनिवर्सिटी का कोई मसला हो, कोई फरमाइश हो या कोई उलझन, हानिया सीधी शामिर के कमरे का रुख करती थी। शामिर भी इसकी हर बात, हर लाड को एक मान के साथ सुनता और अपनी दिलकश मुस्कुराहट के साथ इसका हर मसला मिनटों में हल कर देता। एक शाम जब वो दोनों इसी तरह हवेली के दलान में बैठे थे, शामिर ने हानिया का हाथ अपने मजबूत हाथ में लिया और उसकी आंखों में झांकते हुए अपनी मोहब्बत का वो इतराफ किया जिसने हानिया के दिल की धड़कनें रोक दी। तुम्हें पता है हानिया, मैं तुमसे कभी नफरत नहीं कर सकता था। शामिर का लहजा रेशम की तरह नरम था। वो मेरा गुस्सा, मेरी पाबंदियां, वो सिर्फ एक डर था। तुम इतनी मासूम, इतनी खूबसूरत और इतनी बेबाक हो के मेरा दिल अंदर से डरता था कि अगर दुनिया ने तुम्हें इस रूप में देखा तो कोई तुम्हें मुझसे छीन ना ले। मैं तुम्हें सिर्फ और सिर्फ अपने हसार में रखना चाहता था, इसलिए मैं खुद पर गुस्से का खोल चढ़ा कर रखता था ताकि तुम्हें दुनिया की नज़रों से बचा सकूं। हानिया ने जब शामिर की आंखों में अपने लिए इतनी बेपनाह मोहब्बत और शिद्दत देखी तो इसकी मुंह पर जबान भी हो गई और इसने खामोशी से अपना सर इसके चौड़े सीने पर टिका दिया। और फिर वो दिन भी आ गया जिसके पूरे लगारी खानदान को शिद्दत से इंतजार था। दोनों की बकायदा शादी और रुखसती का दिन। हवेली बारातियों और रोशनियों से दुल्हन की तरह सजी हुई थी। सुर्ख और सुनहरे रंग के भारी अरूसी लिबास में मलबूस हानिया भला की खूबसूरत लग रही थी, जबकि सफेद शेरवानी और सर पर लगारी खानदान की रवायती पगड़ी सजाए शामिर किसी सल्तनत का शहजादा मालूम हो रहा था। दादी ने रोते और हंसते हुए अपनी लाडली का हाथ शामिर के हाथ में दिया और यूं एक धूमधाम वाले फंक्शन के बाद हानिया रुखसत होकर शामिर की जिंदगी का मुस्तकिल हसार बन गई। रात गई जब हवेली का शोर थम गया। हानिया शामिर के इसी कमरे में बेड पर बैठी थी जहां कभी वो कैद हुई थी। इसका घूंघट हल्का सा ढलका हुआ था और वो शर्म हया के मिले जुले जज्बात से अपनी उंगलियों को मरोड़ रही थी। कांच की सुर्ख चूड़ियों की खनक इसके दिल की बेतरतीब धड़कनों का साथ दे रही थी। दरवाजा खुला और शामिर अंदर दाखिल हुआ। इसने शेरवानी उतार कर हैंगर पर लटकाई और धीमे कदमों से चलता हुआ हानिया के बिल्कुल करीब बेड पर आ बैठा। इसकी मौजूदगी की खुशबू ने हानिया को मजीद शर्माने पर मजबूर कर दिया। शामिर ने अपने कांपते मगर नर्म हाथों से हानिया का घूंघट पूरी तरह ऊपर उठाया। चांद जैसे चेहरे पर हया की सुर्खी देख कर शामिर की आंखें मोहब्बत से चमक उठी। इसने आगे बढ़कर नहायत अकीदत से हानिया के पाकीज़ा माथे पर बोसा दिया। मलकाए शामिर लगारी, अपने इस नए सफर का आगाज पर मुझसे एक वादा करो। शामिर ने हानिया के दोनों नाजुक हाथ अपने हाथों के प्याले में लिए। कैसा वादा? हानिया ने पहली बार अपनी झील जैसी आंखें उठाकर अपने शोहर को देखा। यही कि जिंदगी के किसी भी मोड़ पर, चाहे हालात जैसे भी हों, तुम्हारी ये जिद मेरे लिए कभी कम नहीं होगी
اور تم اپنے اس غصیلے شوہر پر ہمیشہ اسی طرح حق جتاؤ گی۔ شامیر نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ ہانیہ کے لبوں پر ایک خوبصورت شرمیلی مسکراہٹ ابھری۔ اور آپ بھی وعدہ کریں کہ آپ کا یہ غصہ ہمیشہ میری محبت کے سامنے یوں ہی ہارتا رہے گا، مرتے دم تک۔ شامیر نے سرگوشی کی۔ اس نے ہانیہ کی مہندی رچے ہاتھوں کو الٹا کیا اور اپنا گرم لب ہانیہ کی ہتھیلیوں پر رکھ دیے۔ اس گہرے اور محبت بھرے لمس نے ہانیہ کے پورے وجود میں ایک سنسنی دورا دی اور اس نے شرما کر اپنی آنکھیں بند کر لی۔ شامیر نے آہستہ سے کمرے کی لائٹس مدھم کر دی اور یوں شامیر لغاری اور ہانیہ دونوں نے ایک دوسرے کو سچے دل سے قبول کرتے ہوئے محبت کی ایک نئی داستان کو بنا لیا۔